नाज़रीन, पहले वीडियो में हमने क़यामत के दिन के भयानक मंजर का जिक्र किया था कि वो दिन ऐसा होगा कि बाप अपने बेटे को छोड़ देगा, बीवी अपने शौहर से दूर भागेगी, भाई बहन को पहचानने से इनकार करेगा, चारों तरफ नफसा नफसी का आलिम होगा, लोग अपने पसीने में डूबे हुए होंगे, मगर इसी बड़े मैदान में एक हस्ती सबके लिए पुकार रही होगी। वो हस्ती होगी हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो दोनों जहानों के सरदार हैं, जिनकी जुबान मुबारक पर ये इल्फाज होंगे कि या रब उम्मती उम्मती। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से सिफारिश करेंगे और फिर हिसाब किताब का आगाज होगा। सबसे पहला सवाल नमाज के बारे में होगा। जैसा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे पहला हिसाब नमाज का होगा। अगर नमाज दुरुस्त हुई तो बाकी अमाल भी दुरुस्त होंगे, और अगर नमाज खराब हुई तो बाकी अमाल भी खराब होंगे। उसके बाद और 5 सवालात पूछे जाएंगे। अपनी उम्र कहाँ गुजारी, अपनी जवानी कहाँ खर्च की, अपने माल को कहाँ से कमाया और कहाँ खर्च किया, और अपने इल्म पर कितना अमल किया। इसके बाद अमाल का वजन होगा। जिसका पलड़ा भारी हुआ वो जन्नत का हकदार होगा, और जिसका पलड़ा हल्का हुआ इसका इंजाम जहन्नम होगा। फिर पुल सिरात का मरहला आएगा। सवाल ये है कि पुल सिरात क्या है, कहाँ है, कौन इस पर बिजली की तरह गुजरेगा, और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन खुशनसीब लोगों की वहां सिफारिश करेंगे। आज की वीडियो में हम इन्हीं सवालात के बाद जवाबात जानेंगे, तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन, पुल सिरात से पहले एक और मरहला आता है जिसे हौज़े कौसर कहा जाता है। ये हौज़ महशर के मैदान में होगा। जब हिसाब किताब खत्म हो जाएगा तो लोगों का गर्मी से बुरा हाल होगा। इसी वक्त उन्हें हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हौज़ नजर आएगा, जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होंगे और अपनी उम्मत को पानी पिलाएंगे। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, बिलाशुबा हौज़ का पानी दूध से ज्यादा सफेद, शहद से ज्यादा मीठा और बर्फ से ज्यादा ठंडा है। इसकी खुशबू कस्तूरी से बढ़कर और इसके पास रखे हुए प्याले सितारों की तादाद से ज्यादा हैं। जो इंसान इससे पिएगा वो कभी प्यासा ना होगा, और इससे पीकर जाने वाला इंसान हमेशा सिराब रहेगा। रवायत में आता है कि नेक लोग पुल सिरात अबूर करने से पहले हौज से जाम पिएंगे, और कुछ लोगों को इनके गुनाहों की वजह से पुल सिरात अबूर करने के बाद हौज से पानी पिलाया जाएगा, ताकि पुल सिरात अबूर करके गुनाहों से पाक हो जाएं और फिर हौज से पानी पिएं। हौज़े कौसर के बाद पुल सिरात का पुल आता है। पुल सिरात एक ऐसा पुल है कि जिससे हर इंसान को जन्नत में दाखिल होने के लिए गुजरना पड़ेगा। ये पुल जहन्नम के ऊपर बनाया गया है, जो बाल से बारीक और तलवार से ज्यादा तेज होगा। मोमिन इस पुल से गुजरेंगे, मगर सबकी रफ्तार मुख्तलिफ होगी। कुछ पलक झपकने की रफ्तार से गुजरेंगे, कुछ बिजली की तरह तेजी से, कुछ परिंदों की तरह और कुछ घोड़ों की तरह और कुछ ऊंटों की तरह। इनकी रफ्तार में फर्क इनके अमाल की वजह से होगा। कुछ लोग आसानी से जहन्नम से बचकर पार हो जाएंगे, कुछ को जख्म लगेंगे लेकिन वो पार हो जाएंगे, और कुछ लोग जख्मी होकर जहन्नम में गिर जाएंगे। एक मरतबा हजरत सैयदना काबुल अख्यार रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक आयत की वजाहत की। फिर फरमाया, तुम जानते हो कि दोज़ख पर लोगों का गुजर किस तरह होगा। फिर खुद ही फरमाने लगे कि जहन्नम लोगों पर ऐसे जाहिर होगा गोया चर्बी की तय जमी है। जब नेको बद के कदम इस पर जम जाएंगे तो एक मनादी निदा देगा कि ए जहन्नम अपने असाब पकड़ ले और मेरे असाब छोड़ दे। फिर जहन्नम में जाने वाले इसमें गिरने लगेंगे, और वहां उन्हें इस तरह पहचान लेगा जैसे कोई बाप अपने बेटे को पहचानता है। मोमिन इसे इस तरह पार कर लेंगे कि इनके कपड़ों पर कोई निशान नहीं होगा। पुल सिरात पर हर एक के लिए बाल से ज्यादा बारीक नहीं होगा।
بلکہ جس کے لیے اللہ کریم چاہے گا اس کے لیے وسیع و عریض وادی کی طرح ہوگا۔ ایسا کہ حضرت سیدنا سعید بن ابو خلال رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ میرے پاس یہ بات پہنچی ہے کہ قیامت کے روز پل صراط کچھ لوگوں پر بال سے بھی زیادہ باریک ہوگا اور کچھ لوگوں کے لیے کشادہ وادی کی طرح ہوگا۔ سب سے پہلے پل صراط پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گزر فرمائیں گے اور پھر اور انبیاء اور مرسلین، پھر یہ امت اور اس کے بعد دوسری امتیں گزریں گی۔ روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدنا داؤد علیہ السلام سے ارشاد فرمایا، اے داؤد کیا تم جانتے ہو پل صراط پر سب سے زیادہ تیزی سے گزرنے والے کون ہوں گے؟ تو وہ جو میرے فیصلے پر راضی رہے اور جن کی زبانیں میرے ذکر سے تر رہی ہوں۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان یہ ہے کہ آپ اپنی امت کے لیے ہر وقت فکر مند رہتے ہیں۔ دنیا میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے لیے دعائیں کی اور قیامت کے دن بھی جب سب اپنی جان کی فکر میں ہوں گے تب بھی آپ اپنی امت کے لیے سلامتی کی دعا فرما رہے ہوں گے۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ تمہارے نبی پل صراط پر کھڑے اللہ تعالیٰ سے سلامتی کی دعا کر رہے ہوں گے کہ اے اللہ سلامتی دے، اے اللہ سلامتی دے، یہ دعا فرما رہے ہوں گے۔ سوچئے وہ لمحہ کتنا سخت ہوگا کہ ہر شخص اپنی ذات کی فکر میں ہوگا، مگر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی جان کی نہیں بلکہ اپنی امت کی سلامتی کی فکر کر رہے ہوں گے۔ فرشتے بھی عرض کریں گے کہ اے اللہ سلامتی سے گزار، سلامتی سے گزار۔ یہی تو وہ عظیم شان ہے جو اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرمائی۔ آپ سراپائے رحمت ہیں، شفیع العظم ہیں، اور سچ یہ ہے کہ اگر آپ کی دعا نہ ہو تو کوئی پل صراط سے گزر ہی نہ سکے۔ ناظرین، جو لوگ اپنے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں ڈالے جائیں گے وہ وہاں کچھ وقت تک سخت سزا برداشت کریں گے اور ان کے گناہوں کی سزا انہیں ملے گی اور وہ اپنے اعمال کا بدلہ پائیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت بڑی ہے۔ جب ان کا عذاب پورا ہو جائے گا اور وہ پاک ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے انہیں جہنم سے نکال کر جنت میں داخل فرما دے گا۔ وہاں بھی ہمیشہ کے لیے سکون، آرام اور خوشیوں میں رہیں گے اور اللہ تعالیٰ کی بے حساب رحمت ان پر سایہ کرے گی۔ حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت والوں میں سب سے کم درجے والے شخص کا حال یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اس کا رخ جہنم سے پھیر دیں گے اور جنت کی طرف کر دیں گے۔ اسے ایک گھنا اور سایہ دینے والا درخت دکھائی دے گا۔ وہاں عرض کرے گا کہ اے میرے رب، مجھے اس درخت کے قریب کر دے تاکہ میں اس کے سائے میں آرام کر سکوں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اگر میں تجھے یہ دے دوں تو کیا تو پھر کوئی اور سوال تو نہیں کرے گا؟ وہ کہے گا، پروردگار تیری عزت کی قسم اب اور کچھ نہیں مانگوں گا۔ پھر اللہ تعالیٰ اسے اس درخت تک پہنچا دے گا، وہ وہاں آرام کرے گا، وقت گزرتا رہے گا، پھر اسے ایک اور درخت دکھائی دے گا جو پہلے سے زیادہ ہرا بھرا، سایہ دینے والا اور پھلدار ہوگا۔ وہ پھر اللہ سے عرض کرے گا کہ اے میرے رب، مجھے اس درخت کے قریب کر دے تاکہ میں اس کے سائے اور پھلوں سے فائدہ اٹھا سکوں۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، کیا تو پھر کوئی اور سوال تو نہیں کرے گا؟ عرض کرے گا، نہیں پروردگار تیری عزت کی قسم۔ اللہ تعالیٰ اسے وہاں بھی پہنچا دیں گے۔ کچھ وقت گزرے گا تو اس کے بعد اسے ایک اور درخت دکھائی دے گا جس کے ساتھ پانی بھی بہہ رہا ہوگا۔ وہ پھر عرض کرے گا کہ اے میرے رب، مجھے اس درخت کے قریب کر دے تاکہ میں اس کا سایہ، پھل اور پانی پی سکوں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ کیا تو پھر کوئی اور سوال نہیں کرے گا؟ تو وہ عرض کرے گا کہ پروردگار تیری عزت کی قسم اب نہیں کروں گا۔ پھر اللہ تعالیٰ اسے وہاں بھی پہنچا دیں گے، پھر اسے جنت کا دروازہ دکھائی دے گا۔ وہ عرض کرے گا کہ اے میرے رب، مجھے جنت کے دروازے تک پہنچا دے تاکہ میں اس کے قریب بیٹھ کر جنت کی رونق اور جنت والوں کو دیکھ سکوں۔ تو اللہ تعالیٰ اسے جنت کے دروازے تک پہنچا دے گا۔ وہ جنت کی خوبصورتی اور نعمتیں دیکھ کر بے اختیار عرض کرے گا
کہ اے میرے رب مجھے جنت میں داخل فرما۔ اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کر دے گا۔ جب وہ اندر جائے گا تو اس سے کہا جائے گا کہ اب تو کوئی اور تمنا کر۔ وہ اپنی ساری خواہشیں بتائے گا اور اللہ تعالیٰ اسے یاد دلاتے جائیں گے کہ اور مانگ، تو کتنا مانگ سکتا ہے، اور مانگ، یہاں تک کہ وہ اپنی ہر خواہش بیان کر دے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تجھے تیری ساری خواہشیں دی گئی اور ان کے ساتھ 10 گنا زیادہ بھی۔ پھر وہاں اپنے جنتی محل میں داخل ہوگا۔ میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیں جہنم کی آگ سے بچائے اور جنت میں داخل فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا، کمنٹ باکس میں اپنی رائے دینا بالکل نہیں بھولیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیو ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔